الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قال موسى لقومه: استعينوا بالله واصبروا، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. آج کی تراوی میں ہم نے نواں پارہ سنا ہے، جس میں سورۃ الاعراف ختم ہوتی ہے، جس کا ابتدائی پونا پارہ سورۃ الاعراف پہ مشتمل ہے، اور آخری پاؤ جو سورۃ الانفال کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے جو آیت میں نے پڑھی وہ سورۃ الاعراف کی آیت ہے. سورۃ الاعراف میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے کچھ گوشوں کو پیش کیا ہے. اس میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے بڑے سبق ہیں، بڑی عبرتیں ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو جب نبوت ملی، میں نے دیکھی آیت پڑھی ایک جس میں موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنو اسرائیل کو نصیحت کرتے ہیں، کہتے ہیں استعینوا باللہ واصبروا، اے میری قوم کے لوگوں اللہ سے مدد مانگو اور صبر کرو. ان الارض للہ، زمین اللہ کی ہے، یورثها من یشاء من عباده، وہ جسے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے زمین کا وارث اسے بناتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے نبی بنایا، نبوت دی گئی موسیٰ علیہ السلام کو، تو نبی بنانے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو مصر بھیجا. موسیٰ علیہ السلام مصر آئے، اور مصر جو آئے دو مقصد تھے. ایک مقصد فرعون اور قوم فرعون کو دعوت دینا توحید کی، اور دوسرا مقصد موسیٰ علیہ السلام کی اپنی قوم جو بنو اسرائیل کہلاتی ہے، اور جس پہ فرعون عرصے سے بڑے ستم ڈھا رہا تھا، بڑے ظلم کر رہا تھا، اس قوم بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے بچا کر کسی آزاد فضا میں لے جانا. یہ دو مقاصد تھے موسیٰ علیہ السلام کے، جن دو مقاصد کو لے کے وہ مصر بھیجے گئے. مصر آئے، پہلا مقصد فرعون کو دعوت دی، 19ویں پارے سورۃ الشعراء میں اس کی پوری تفصیل ہے. دعوت دی تو فرعون کا ریاکشن کیا تھا، کیا جواب تھا، بہرحال تفصیلات. بالآخر وہ مانا نہیں، بات آ کے یہاں رکی کہ چلو کون سچا ہے کون جھوٹا ہے یہ مقابلہ کر لیا جائے. تم تو جادوگر ہو. جب موسیٰ علیہ السلام نے معجزہ دکھایا، اپنی لاٹھی ڈالی، اور لاٹھی دیکھتے ہی دیکھتے اژدہا بن گئی. فرعون نے کہا تم تو جادوگر ہو، تو کہا کہ چلو جادوگروں سے مقابلہ کر لیا جائے. وہ بھی تفصیلات آج کی تراوی میں آئی. جادوگروں سے مقابلہ ہوا، اور مقابلے میں جادوگر ہار گئے. ہارے نہیں، حقیقت میں ہدایت مل گئی ان کو، فرعون ہارا. جادوگر ہارے مگر ہار کر بھی جیت گئے. وہ ہارا تو فرعون ہارا، کیسے جیت گئے وہ؟ اس لیے کہ جادوگر ہار تو گئے لیکن ایمان لانے کی توفیق مل گئی ان کو. وہ جان گئے کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو طاقت ہے وہ جادو نہیں ہے، وہ جادو نہیں ہو سکتی. فندان فندان کو جانتا ہے، فن والا اپنے فن کو جانتا ہے. انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا جو کرشمہ دیکھا، اور کیسے ان کی لاٹھی نے ان کی رسیوں کو جو اژدہوں کی شکل میں تھی نگل لیا. جادوگر ہار تو گئے پر ایمان لا کے جیت گئے، فرعون ہار گیا. صحیح. تو یہاں کیا ہوا؟ دعوت کا مرحلہ جو پہلا مقصد تھا فرعون اور قوم فرعون کو دعوت دینا، یہ مکمل ہوا. اب دوسرا مقصد بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دلا کے
آزاد فضا میں لے جانا، اس کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو آسمان کے حکم کا انتظار تھا. کب آسمان سے حکم ملتا ہے کہ میں بنو اسرائیل کو لے کے نکلوں؟ اس دوران قوم فرعون کی قوم کے لوگ فرعون کو اکسانے لگے. پہلے ہی فرعون دل جلا تھا، وہ جو شکست ہوئی تھی، وہ جو ہار ہوئی تھی، اس سے بہت دل جلا تھا، بہت عناد اور دشمنی رکھا ہوا تھا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف. اب ادھر اکسانے والے الگ. اتذر موسیٰ وقومہ لیفسدو فی الارض ویذرک والیہ تک، اے فرعون، کیا تو موسیٰ اور اس کی قوم کو ایسے ہی چھوڑ دے گا؟ کیسے کتنا فساد مچا رہے ہیں لوگ ہماری بستی میں. نبی ہمیشہ اصلاح کا کام کرتا ہے، اور نبی کے اصلاح کا کام یہ ان لوگوں کو فساد معلوم ہوتا ہے. اکسانے والوں نے کہا موسیٰ کو، موسیٰ کی قوم کو اسی چھوڑ دے گا کیا؟ زمین میں فساد مچائے پھر رہا ہے. تو فرعون پہلے سے دل جلا تھا، اب لوگ اکسانے والے اکسا رہے، تو تیش میں آیا، کہنے لگا سنقتل ابناءهم ونستحیی نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. کہا کہ ابھی دیکھو کیا کرتا ہوں ان کے ساتھ، ان کے بچوں کو ان کی نظروں کے سامنے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالوں گا، ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالوں گا، ان کی عورتوں کو سب قیدی بنا لوں گا. وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ، اور پوری طرح سے ان پہ میں غلبہ پا جاؤں گا، غالب آ جاؤں گا. ایک ظلم وہ تھا فرعون کا جو اس نے موسیٰ علیہ السلام کے بچپن میں کیا تھا. بچپن میں بھی ماؤں کی گود سے بچے چھین چھین کر مارے جاتے تھے. اب پھر سے دوبارہ جب موسیٰ علیہ السلام سے ہار گیا، شکست کھا گیا، تو پھر سے دوبارہ وہی ظلم دہرانا چاہتا ہے اور ارادہ کر رہا ہے، منصوبے بنا رہا ہے. کیا منصوبے؟ کہ اس قوم میں بنو اسرائیل کے جتنے بچے ہیں ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالنا ہے. جواب کیا ہے؟ اسی وقت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنو اسرائیل کو تلقین کرتے ہوئے کہا تھا استعینوا باللہ واصبروا، اے میری قوم کے لوگوں، تمہارا دشمن یہ منصوبے کر رہا ہے، تمہارے بچوں کے ٹکڑے ٹکڑے کرے گا. وہ حل کیا ہے؟ اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کی طرف لوٹو، اللہ ہی سے مدد مانگو، اور واصبروا، صبر کرو، صبر کا دامن تھام لینا. دیکھو ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے ہم سب کو ہمیشہ کے لیے. وہ کیا ہے سبق؟ ہر ایکشن کا ریاکشن نہیں ہوا کرتا، سمجھ رہے؟ وہ جذباتی قوموں کی علامت ہوتی ہے. ہر ایکشن کا اگر ریاکشن دکھانے لگیں گے، ہم دشمن کے ہاتھ میں جو ہے کھلونا بن کے رہ جائیں گے. جب وہ ہمیں بھڑکانا چاہے گا، ایک ایکشن دکھائے گا، ہم ریاکشن دکھائیں گے. ایک نبی ہے جو پوری دور اندیشی سے، پوری فراست سے، پوری سمجھداری سے قوم کی رہنمائی کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو جو کرنا ہے کرنے دو، پلاننگ کرنے دو، لیکن تمہارا کام اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ، اللہ کے ہو جاؤ، اور صبر کا دامن تھام لو. کیوں؟ نبی جانتا ہے کہ ظلم کی عمر لمبی نہیں ہوتی، ظالم کی عمر لمبی نہیں ہوتی. ظالم ظلم کر کے اس کا ظلم ہی اسے ختم کر دیتا ہے. ظالم ظلم کر کے اپنے ظلم کے ذریعے اپنی قبر آپ کھود لیتا ہے. اسے ختم کرنے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کا ظلم خود اسے ختم کر دیتا ہے. نبی وہ جانتا ہے، نبی اللہ کے اس قانون کو جانتا ہے. کہنے کو مظلوم کمزور ہوتا ہے، ظالم طاقتور ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں ظالم کمزور ہے، مظلوم طاقتور ہے. اس لیے کہ مظلوم کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے، اور ظالم نہتھا ہوتا ہے، بے یار و مددگار ہوتا ہے. اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے کہا ظلم کرنے دو، صبر کا دامن ہاتھ میں تھامو. نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا فرعون، آل فرعون اور قوم فرعون اور پوری سرزمین مصر عذاب الہی کی گرفت میں آئی. اللہ نے کہا، قوم بنو اسرائیل نے جب اللہ کی طرف رجوع کیا، صبر کا دامن ہاتھ میں تھاما، تو آسمان سے فیصلہ آیا. اللہ کہتا ہے وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ. پھر آگے کہا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ. کیسے کیسے عذابات اللہ نے دیے،
فرعون قوم فرعون اور پوری سرزمین مصر کو پہلے اللہ نے کہا ہم نے قحط سالی مسلط کی فصلیں تباہ ہونے لگی ان کی زمین کی پیداوار کم ہو گئی طوفان آنے لگے سیلاب آنے لگے ٹڈیاں اللہ نے بھیج دی ٹڈیاں اب جانتے ہیں چڈا بولتے ہیں جسے ہم لوگ ہاں بڑے بڑے کھیتیوں کو لاکھوں کی تعداد میں آتے ہیں اور کھیتیوں کو آن کی آن میں ہاں وہ تہس نہس کر کے چلے جاتے ہیں ٹڈیاں بھیجی اللہ نے والقمل کھٹمل بھیجی اللہ نے والزفادع مینڈک بھیجی اللہ نے خون ان کے کھانے میں ان کے گھروں میں ان کی برتنوں میں یہ چیزیں اللہ کہتا ہے یہ سب ہماری جانب سے عذاب تھا تاکہ فرعون اور آل فرعون سمجھ جائے کہ ان کے ظلم کی وجہ سے وہ اللہ کی پکڑ میں آ چکے ہیں مگر جن آنکھوں پہ غفلت کا پردہ پڑا ہوا ہو یہ عذابات جب آئے نا کیا کہنے لگے جانتے ہیں فرعون آل فرعون یطیروا بموسیٰ ومن معہ کہنے لگے یہ سب تکلیفیں جو ہم پہ آ رہے ہیں نا اس لیے آ رہے ہیں کہ ہمارے درمیان تم لوگ ہو کسے بول رہے ہیں مسلمانوں کو موسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان یہ تم لوگوں کے وجود کی نحوست ہے یہ سب آفتیں ہمارے اوپر آ رہے ہیں سوچنا کیا چاہیے تھا ہمارے گناہوں کی نحوست ہے یہ ہمارے گناہوں کے سبب ہو رہا یہ شیطان کیا سجایا ان کو شیطان یہ سجایا کہ یہ جو مسلمان ہمارے درمیان ہیں ان کی نحوست کے سبب یہ سب تکلیفیں ہم کو آ رہے ہیں اپنا محاسبہ انہوں نے نہیں کیا اپنے ظلم کو انہوں نے نہیں دیکھا نتیجے میں اللہ رب العزت بھی مہلت دیتا ہے ظالم کو سنبھلنے کا اور جب ظالم سنبھلتا نہیں ہے چھوٹے چھوٹے عذابات سے تو پھر بڑا اور فائنل عذاب آ ہی جاتا ہے جو بڑا اور فائنل عذاب کے فرعون اور آل فرعون پہ آیا کس شکل میں جب وہ قوم بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے بحر قلزم میں غرق کر دیے گئے بحر قلزم میں غرق کر دیے گئے اور فرعون ڈوبتے ہوئے چلانے لگا آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین ڈوب رہا ہے ڈبکیاں لگا رہا ہے اور چلا رہا ہے اب میں ایمان لاتا ہوں اس رب پر جس رب پر بنو اسرائیل ایمان لائے میں رب نہیں ہوں سچا ہے رب موسیٰ کا سچا ہے رب حارون کا اور سچا ہے رب بنو اسرائیل کا آسمان سے اسے جواب دیا گیا الآن اب آنکھ کھلی اب ہوش آیا اب عقل ٹھکانے لگی جبکہ ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین ایک مرحلہ ہے اس مرحلے کو پار کر جانے کے بعد ایمان لانا کوئی فائدہ نہیں دیتا اس مرحلے میں پہنچنے کے بعد یہ ایمان لانے کی بات کر رہا تھا رب العزت نے بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے اسے ہمیشہ کے لئے عبرت کا نشان بنا دیا ذرا سوچ کے دیکھو وہ بنو اسرائیل جن کے بچوں کو زندہ مار رہا تھا قتل کر رہا تھا آج انہی کی آنکھوں کے سامنے جب اللہ اسے ڈبو رہا تھا کتنا سکون انہیں ملا ہوگا کتنے ان کے سینے ٹھنڈے ہوئے ہوں گے یہ اللہ کا قانون ہے کہ مظلوم کی آنکھوں کے سامنے ظالم کو ذلیل کرتا ہے مظلوم کی آنکھوں کے سامنے اللہ ظالم کو رسوا کرتا ہے اس لیے بھائیوں زندگی میں کبھی ظلم نہیں کرنا کسی پہ ظلم مت کرو ظالم کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوتا کوئی فرد ظلم کرے کوئی جماعت ظلم کرے کوئی تنظیم ظلم کرے کوئی حاکم ظلم کرے ظلم کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوتا ہمیشہ عدل و انصاف کے علمبردار بنو ظلم کی روایتوں سے خود کو ہمیشہ دور رکھو رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس عظیم واقعے سے جو عبرتیں جو سبق ہمیں اپنی قومی زندگی میں حاصل کرنے چاہیے وہ عبرتیں اور سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین وصل اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله
يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. آج کی تراوی میں ہم نے نواں پارہ سنا ہے جس میں سورة الاعراف ختم ہوتی ہے، جس کا ابتدائی پونا پارہ سورة الاعراف پہ مشتمل ہے اور آخری پو جو سورة الانفال کے ابتدائی نصف حصے پر مشتمل ہے. درس کے لیے جو آیت میں نے پڑھی وہ سورة الاعراف کی آیت ہے. سورة الاعراف میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑی تفصیل کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے کچھ گوشوں کو پیش کیا ہے. اس میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے بڑے سبق ہیں، بڑی عبرتیں ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو جب نبوت ملی، میں نے دیکھی آیت پڑھی ایک جس میں موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنو اسرائیل کو نصیحت کرتے ہیں، کہتے ہیں استعینوا باللہ واصبروا، اے میری قوم کے لوگوں اللہ سے مدد مانگو اور صبر کرو. ان الارض للہ، زمین اللہ کی ہے. یورثها من یشاء من عباده، وہ جسے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے زمین کا وارث اسے بناتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے نبی بنایا، نبوت دی گئی موسیٰ علیہ السلام کو، تو نبی بنانے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو مصر بھیجا. موسیٰ علیہ السلام مصر آئے، اور مصر جو آئے دو مقصد تھے. ایک مقصد فرعون اور قوم فرعون کو دعوت دینا توحید کی، اور دوسرا مقصد موسیٰ علیہ السلام کی اپنی قوم جو بنو اسرائیل کہلاتی ہے اور جس پہ فرعون عرصے سے بڑے ستم ڈھا رہا تھا، بڑے ظلم کر رہا تھا، اس قوم بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے بچا کر کسی آزاد فضا میں لے جانا. یہ دو مقاصد تھے موسیٰ علیہ السلام کے، جن دو مقاصد کو لے کے وہ مصر بھیجے گئے. مصر آئے، پہلا مقصد فرعون کو دعوت دی. 19ویں پارے سورۃ الشعراء میں اس کی پوری تفصیل ہے، دعوت دی تو فرعون کا ریاکشن کیا تھا، کیا جواب تھا، بہرحال تفصیلات. بالآخر وہ مانا نہیں، بات آ کے یہاں رکی کہ چلو کون سچا ہے کون جھوٹا ہے یہ مقابلہ کر لیا جائے. تم تو جادوگر ہو، جب موسیٰ علیہ السلام نے معجزہ دکھایا، اپنی لاٹھی ڈالی اور لاٹھی دیکھتے ہی دیکھتے اژدہا بن گئی. فرعون نے کہا تم تو جادوگر ہو، تو کہا کہ چلو جادوگروں سے مقابلہ کر لیا جائے. وہ بھی تفصیلات آج کی تراوی میں آئی. جادوگروں سے مقابلہ ہوا اور مقابلے میں جادوگر ہار گئے. ہارے نہیں، حقیقت میں ہدایت مل گئی ان کو، فرعون ہارا. جادوگر ہارے مگر ہار کر بھی جیت گئے وہ. ہارا تو فرعون ہارا، کیسے جیت گئے وہ؟ اس لیے کہ جادوگر ہار تو گئے لیکن ایمان لانے کی توفیق مل گئی ان کو. وہ جان گئے کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو طاقت ہے وہ جادو نہیں ہے، وہ جادو نہیں ہو سکتی. فندان فندان کو جانتا ہے، فن والا اپنے فن کو جانتا ہے. انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا جو کرشمہ دیکھا اور کیسے ان کی لاٹھی نے ان کی رسیوں کو جو اژدہوں کی شکل میں تھی نگل لیا. جادوگر ہار تو گئے پر ایمان لا کے جیت گئے، فرعون ہار گیا صحیح. تو یہاں کیا ہوا؟ دعوت کا مرحلہ جو پہلا مقصد تھا فرعون اور قوم فرعون کو دعوت دینا، یہ مکمل ہوا. اب دوسرا مقصد بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دلا کے آزاد فضا میں لے جانا، اس کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو آسمان کے حکم کا انتظار تھا. کب آسمان سے حکم ملتا ہے کہ میں بنو اسرائیل کو لے کے نکلوں؟ اس دوران فرعون کی قوم کے لوگ فرعون کو اکسانے لگے. پہلے ہی فرعون دل جلا تھا، وہ جو شکست ہوئی تھی، وہ جو ہار ہوئی تھی، اس سے بہت دل جلا تھا، بہت عناد اور دشمنی رکھا ہوا تھا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف. آپ ادھر اکسانے والے الگ. اتذر موسیٰ وقومہ لیفسدوا فی الارض ویذرک والہتک، اے فرعون
کیا تو موسیٰ اور اس کی قوم کو ایسے ہی چھوڑ دے گا؟ کیسے کتنا فساد مچا رہے ہیں لوگ ہماری بستی میں؟ نبی ہمیشہ اصلاح کا کام کرتا ہے، اور نبی کے اصلاح کا کام یہ ان لوگوں کو فساد معلوم ہوتا ہے. اکسانے والوں نے کہا موسیٰ کو، موسیٰ کی قوم کو اسی چھوڑ دے گا کیا؟ زمین میں فساد مچائے پھر رہا ہے. تو فیرون پہلے سے دل جلا تھا، اب لوگ اکسانے والے اکسا رہے ہیں، تو تیش میں آیا، کہنے لگا سنقتل ابنا ونستحی نساء وإن فوقهم قاهر، کہا کہ ابھی دیکھو کیا کرتا ہوں ان کے ساتھ، ان کے بچوں کو ان کی نظروں کے سامنے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالوں گا، ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالوں گا، ان کی عورتوں کو سب قیدی بنا لوں گا. وَإِنَّا فَوْقَهُمْ قَاهِرُونَ، اور پوری طرح سے ان پہ میں غلبہ پا جاؤں گا، غالب آ جاؤں گا. ایک ظلم وہ تھا فرعون کا جو اس نے موسیٰ علیہ السلام کے بچپن میں کیا تھا. بچپن میں بھی ماؤں کی گود سے بچے چھین چھین کر مارے جاتے تھے. اب پھر سے دوبارہ جب موسیٰ علیہ السلام سے ہار گیا، شکست کھا گیا، تو پھر سے دوبارہ وہی ظلم دہرانا چاہتا ہے اور ارادہ کر رہا ہے، منصوبے بنا رہا ہے. کیا منصوبے؟ کہ اس قوم بنو اسرائیل کے جتنے بچے ہیں ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالنا ہے. جواب کیا ہے؟ اسی وقت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنو اسرائیل کو تلقین کرتے ہوئے کہا تھا استعینوا باللہ واصبروا، اے میری قوم کے لوگوں، تمہارا دشمن یہ منصوبے کر رہا ہے، تمہارے بچوں کے ٹکڑے ٹکڑے کرے گا. وہ حل کیا ہے؟ اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کی طرف لوٹو، اللہ ہی سے مدد مانگو، اور واصبروا، صبر کرو، صبر کا دامن تھام لینا. دیکھو ایک بہت بڑا سبق ملتا ہے ہم سب کو ہمیشہ کے لیے. وہ کیا ہے سبق؟ ہر ایکشن کا ریاکشن نہیں ہوا کرتا، سمجھ رکھ، وہ جذباتی قوموں کی علامت ہوتی ہے. ہر ایکشن کا اگر ریاکشن دکھانے لگیں گے، ہم دشمن کے ہاتھ میں جو ہے کھلونا بن کے رہ جائیں گے. جب وہ ہمیں بھڑکانا چاہے گا، ایک ایکشن دکھائے گا، ہم ریاکشن دکھائیں گے. ایک نبی ہے جو پوری دور اندیشی سے، پوری فراست سے، پوری سمجھداری سے قوم کی رہنمائی کرتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو جو کرنا ہے کرنے دو، پلاننگ کرنے دو، لیکن تمہارا کام اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ، اللہ کے ہو جاؤ، اور صبر کا دامن تھام لو. کیوں؟ نبی جانتا ہے کہ ظلم کی عمر لمبی نہیں ہوتی، ظالم کی عمر لمبی نہیں ہوتی. ظالم ظلم کر کے اس کا ظلم ہی اسے ختم کر دیتا ہے، ظالم ظلم کر کے اپنے ظلم کے ذریعے اپنی قبر آپ کھود لیتا ہے. اسے ختم کرنے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کا ظلم خود اسے ختم کر دیتا ہے. نبی وہ جانتا ہے، نبی اللہ کے اس قانون کو جانتا ہے. کہنے کو مظلوم کمزور ہوتا ہے، ظالم طاقتور ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں ظالم کمزور ہے، مظلوم طاقتور ہے. اس لیے کہ مظلوم کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے، اور ظالم نہتا ہوتا ہے، بے یارو مددگار ہوتا ہے. اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے کہا ظلم کرنے دو، صبر کا دامن ہاتھ میں تھامو. نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا فرعون، آل فرعون اور قوم فرعون اور پوری سرزمین مصر عذاب الہی کی گرفت میں آئی. اللہ نے کہا قوم بنو اسرائیل نے جب اللہ کی طرف رجوع کیا، صبر کا دامن ہاتھ میں تھاما، تو آسمان سے فیصلہ آیا. اللہ کہتا ہے وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرَعُونَ بِالسِّنِينَ وَنَقْسِمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ، پھر آگے کہا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ. کیسے کیسے عذابات اللہ نے دیے فرعون، قوم فرعون اور پوری سرزمین مصر کو. پہلے اللہ نے کہا ہم نے